الله يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا حبيب الله. النبي صلوا عليه صلوات الله عليه، النبي صلوا عليه صلوات الله عليه. اب میں آپ کے سامنے ایک بہت ہی خوبصورت نعت پیش کرنے کے لیے ایک صوفی منش، متقی، پرہیزگار اور محدث اعظم پاکستان علامہ ابو الفضل محمد سردار احمد صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کے مرید خاص اور ان کی محفلوں میں سرکار کی مدح سرائی کرنے والے میری مراد جناب حضرت محترم صوفی ریاض احمد صاحب قادری آپ پاکستان سے تشریف لائے ہیں، بارگاہ مصطفی میں گلہائے عقیدت پیش کرتے ہیں، آپ جھوم جھوم کے بارگاہ مصطفی میں حاضر درود و سلام پیش فرمائیں، صلی اللہ علیہ یا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ اور یہ صلی اللہ علیہ مشعلے
تارک گفٹ سینٹر بریڈفورڈ کی ایک واحد شاپ جہاں سے آپ کو نعتیں قوالیاں اور علماء کی تقاریر پر پرانی سے پرانی اور نئی سے نئی آڈیو کیسٹ ویڈیو کیسٹ آڈیو سی ڈی ڈی وی ڈی ہر وقت مل سکتی ہے لائیو نعتوں کی اور تقاریر کی محفلوں کی ریکارڈنگ آپ کو مل سکتی ہے اس کے علاوہ عطر ٹوپیاں جبے جلباب اور اسلامی استعمال کی متعلقہ اشیاء سستے داموں مل سکتی ہے نام یاد رکھیں تارک گفٹ سینٹر 12 کارلر روڈ بریڈفورڈ 8 ٹیلی فون 01274 775 72
موبائل 07931587694. Tariq Gift Center, your one-stop Islamic shop. 12 Carlisle Road, Bradford, BD8 8AD. Telephone 01274 775721 and mobile 07931587694. And our website www.tarikgiftcenter.com. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد